جماعت اہل حدیث کے مایا ناز خطیب مذہبی اسکالر محترم و مکرم پروفیسر ڈاکٹر عبد ساجد کے نیو بیانات خطبات دروس قرآن و حدیث کی روشنی میں سننے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں فیس بک پیج کو بھی فالو کریں بارک اللہ فیکم احرام وہی لباس ہے جو باپ پردہ ہے جو اس نے پہنا ہوا ہے وہ گھر سے پہن کے نکلے یا جہاں سے مرضی تو اب ایک جگہ دوسرا دو ان سلی مرد کے لیے اور تیسری چیز ہے وہاں سے احرام کی نیت اگر حج مفرد ہے تو لبئی کلّہ حجن اگر حج کران ہے تو لبئی کلّہ عمرتوں و حجہ اور اگر حج تمتو ہے تو پھر نیت صرف عمرے کی ہوگی لبیک اللہ عمرہ باقی رہ گیا کہ مرد نے چادریں کیسے باندھنی ہیں دنیا میں چار بڑے طریقے ہیں آپ کوئی بھی اپنا سکتے ہیں لیکن جو ایک حاجی کے لیے چادر باندھتے ہوئے آسانی ہوتی ہے ایک ہمارا دیسی پنجابی پاکستانی طریقہ جس کو ہم بالخصوص پنجاب میں استعمال کرتے ہیں میں نے بڑے سارے لوگوں کو دیکھا ہے کہ انہوں نے یہ چادر ایسے باندھی ہوتی ہے اس کے یہ ٹیبک چھوڑے ہوئے ہوتے ہیں اور اس کو یوں کر کے اس طریقے سے غلط نہیں ہے ہمارے ہاں چلتا ہے مگر ہم کہیں کھیتی کو پانی لگانے نہیں جا رہے مین پرابلم ہوتی ہے کہ یہ پلو آگے سے اونچے ہوتے ہیں اور جگہ جگہ پہ سطر کا مسئلہ بنتا ہے تو آپ اس روایتی طریقے سے ذرا ہٹیں دوسرا طریقہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ کوریا بنگلہ دیش انڈیا ان کی چادریں آگے سے سلی ہوتی ہیں یہ باقاعدہ سلوا لیتے ہیں تو سلا ہوا کپڑا ہم نے نہیں پہننا ان لوگوں نے سلی چادروں کو اس طریقے سے کر کے یہاں ساڑی کی طرح باندھا ہوا ہوتا ہے تو درست نہیں کیونکہ سلی ہوئی ہے ایک طریقہ ہے کہ جو عرب ممالک بڑے عرصے سے استعمال کرتے آئے ہیں کہ اس کو یہاں کر لیتے ہیں اس جگہ پہ اور اس کو یوں سمیٹ کر کے سارا پھر اس کو یہاں پہ لے آتے ہیں اور اس کو یوں فولڈ کر لیتے ہیں اس میں مسئلہ کوئی نہیں ہے لیکن صرف ایک مسئلہ ہے کہ آپ سے تھوڑا زیادہ جمپ نہیں لگے گا چلا نہیں جائے گا کیونکہ آپ کے چلنے سے اس کا ایریا جو ہے وہ تنگ ہے تو چادر کے مطابق پاؤں پھیلانے وہاں بسا اوقات مشکل ہوتے ہیں ایک اور طریقہ ہے کہ جس میں آپ کے لیے سطر کا بھی مسئلہ نہیں ہوگا دائیں سائڈ اتنی ہی ہلکی سی بائیں سائیڈ اور اس کو یہاں کنارے پہ لے جانے کی بجائے یہاں تھوڑا سا ایسے کر کے اس جگہ پہ لا کے اتنے حصے میں آپ اس کو فولڈ کر لیں اب یہاں پہ آپ بیلٹ لگا لیں اگر یہ پلو اڑ بھی جائے ہوا میں آپ نیچے سے کور ہیں اور آپ جتنا مرضی اس میں پاؤں کھولنا چاہتے ہیں جمپ لگانا چاہتے ہیں اس میں مسئلہ نہیں ہوتا باقی رہ گیا کہ چادر کی قسمیں موسم کی تلخی میں تولیے والی چادر تولیے والی چادر ہی بہتر رہتی ہے لیکن اس میں ایک پرابلم ہے کہ ہمارے ہاں وہ مال اور مٹیریل خالص نہیں ہوتا تو اس کی روح یا اس کی بر جو ہے وہ رگڑ رگڑ کے سب سے زیادہ حجاج کے لیے نزل زکام اور دیگر اس طرح کی بیماریوں کا مسئلہ بنتی ہے اب نیچے والی چادر آپ نے ایسے لگا لی ہے اوپر آپ کے بیلٹ ہے تو حج میں سلا ہوا کپڑا پہننا منع ہے بیلٹ اوپر باندھی جا سکتی ہے کوشش کریں لوگ احتیاط کہتے ہیں کہ سلی ہوئی نہ ہو ویسے جیسے ہمارے ہاں بیلٹ ملتی ہے جس میں آپ اپنا سامان رکھ سکیں اور اوپر والی چادر مرد اپنے گھر سے یا ائرپورٹ سے جہاں سے مرضی باندھ لے وہ عام لباس ہوگا جب تک میکات پہ, پہ پہنچ کے آپ اسے نہیں لیتے ساتھ نیت نہیں کرتے تو یہ احرام نہیں عام لباس ہے پہنا جا سکتا ہے گھر سے یا ایئرپورٹ سے یا میکات سے آپ نے اس چادر کو اپنے اوپر ایسے ہی لینا ہے کیونکہ آپ کی راستے میں نمازیں ہیں اور آپ کے کندھے جو ہیں وہ ننگے نہیں ہونے چاہیے شولڈر ننگے نہ ہوں یہ شولڈر دائیں آپ نے کب ننگا کرنا ہے جب آپ مطاف میں طواف کے لیے داخل ہوئے ہیں تو پھر آپ اس وقت اور اگر مسجد الحرام میں بھی داخل ہو گئے ہیں، نماز کا ٹائم ہے تو اس کو آپ کور کریں گے طواف شروع کیا ہے اور نماز ایک دو چکروں کے بعد کھڑی ہو گئی ہے تب بھی آپ نے ایسے والے کندھے کو کور کر لینا ہے اور اگر کوئی ننگا رکھ کے چلا ہے تو اس کو پیار سے آپ سمجھا بھی سکتے ہیں کہ نماز ننگے کندھے نہیں ہوتی طواف کے اندر آپ نے حالت طواف میں صرف کندھے کو ننگا رکھنا ہے اور بعض لوگوں کو میں دیکھتا ہوں کہ پورے حج میں ننگا رکھتے ہیں رگڑ کھا کھا کے یہاں ریش آئے ہوئے ہوتے ہیں خود بھی بیمار اور دوسروں کی بھی بیماری کا باعث بنتے ہیں لہٰذا سنت طریقے کے مطابق یہ دایاں کندھا ننگا کب کرنا ہے جب آپ مطاف میں طواف کے لیے داخل ہو گئے تو حالت احرام میں آپ کی بندی ہوئی یہ چادر تین چیزوں کا مجموعہ ہے نمبر ایک میکات وہ جگہ نمبر دو نیت جو میں نے ذکر کی ہے اور نمبر تین یہ آپ کا لباس اس سے پہلے میکات سے پہلے آپ نہا کے باقاعدہ خوشبو اپنے بدن پہ لگا سکتے ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر کے بالوں کی مانگ میں لگائی گئی لیکن احرام کی چادروں کو آپ نے خوشبو نہیں لگانی خوشبو نہیں لگانی کیونکہ یہ محضورات احرام میں سے ہے اور احرام کی منع کردہ چیزوں میں شامل ہے یہاں ایک نقطہ سمجھ لیں بڑے سارے دوست احباب علماء احتیاط کی نظر سے آپ کو یہ بات بتائیں گے کہ احرام باندھ کے حجر اسود کا بوسہ نہیں لینا بیت اللہ کے ساتھ چپکنا نہیں ہے ملتظم سے چمٹنا نہیں بھائی کیوں اس لیے کہ اسے خوشبو لگی ہوتی ہے اسے خوشبو لگی ہوتی ہے. تو معذرت کروں گا مجھے منع ہے کہ میں خوشبو نہ لگاؤں میں نے خوشبو نہیں لگانی میرے جسم کو لگی ہے میں نے احرام کی چادروں کو نہیں لگانی لیکن میں رج سے گزر رہا ہوں سارے لوگ احرام تو باندھ کے نہیں پھر رہے عام آدمی ہے اس نے خوشبو لگائی ہوئی ہے اس کو گزرتے ہوئے یا سلام لیتے ہوئے میرے ہاتھ کو خوشبو لگ جاتی ہے میرا عزم نہیں ہے میرا ارادہ نہیں ہے میں خوشبو لگانے کے لیے نہیں اسے ملا اور اگر میں کسی چیز سے ہاتھ دھو رہا ہوں تو میں وہ خوشبو کے لیے ہاتھ نہیں دھو رہا میں اپنی چکناہٹ کو ختم کرنے کے لیے دھو رہا ہوں اور اس میں بھی خوشبو اصل مقصد نہیں ہے حجر اسود کو چومنا موقع ملا ہے یہ ایک غنیمت ہے وہ میں نے خوشبو نہیں لگائی میں اپنے بدن کو لگا رہا ہوں ایک چیز آلریڈی لگی ہوئی ہے خوشبو دار ہے یا معطر ہے احرام باندھنے کے بعد میں نے آمادن خوشبو نہیں لگانی لیکن اگر خوشبو کا کوئی میٹر ایسے چلتے مجھے خوشبو آ گئی ہے میں اتار کی دکان سے گزرا ہوں وہاں خوشبو آ گئی ہے مجھے کوئی چیز خریدنی ہے اور میرے وجود میں خوشبو شامل ہو گئی ہے تو یہ محضورات میں شامل نہیں ہے واللہ تعالی عالم